أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا सुभान अल्लाह। माशाल्लाह वहीद करमी हमारे साथ मौजूद हैं, ईरान से ख़ास तौर पर आए हैं और इनका ताल्लुक़ बिशारत इंटरनेशनल कुरान ग्रुप से है और बेतहाशा अवार्ड्स ये अपने नाम कर चुके हैं। ईरान के जो हैं नेशनल कारी भी हैं और इनके साथ मौजूद हैं ट्रांसलेटर हैं नजमुद्दीन मूसवी साहब हमारे इनके साथ मौजूद हैं। उनसे भी हम आपकी मुलाकात करवाएंगे। हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान मौजूद हैं और जैसे कि कामरान ने बताया कई अवार्ड्स हैं जो ये अपने नाम कर चुके हैं। और अभी तो हमारे साथ नजमुद्दीन मूसवी साहब मौजूद हैं जो कि ट्रांसलेटर भी हैं, जो कि हमें बताएंगे क्योंकि पर्शियन में बात करते हैं वहीद करमी, तो इनकी बात हम नहीं समझ पाएंगे, जिनको पर्शियन आती है वो तो समझ जाएंगे। तो आप नजम साहब इनसे पूछेगा कि एक तो गॉड गिफ्टेड होता है, किल्ला की तरफ से आपकी आवाज़ इस तरह की होती है कि आप पढ़ लेते हैं, कुछ मेहनत करनी पड़ती है, शौक इनको बचपन से था, कब से हुआ, इनसे पूछ के बताइए। मी पर्सन مثلا که این طرف تلاوت و قرائت که تفسیر شدی چگونه این طرف آمدیم چه علتی بود که این طرف قرائت وارد شدیم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما تو محلمون یه جلسه قرآن داشتیم، بعد همراه داداشم میرفتم اون جلسه، بعد وقتی تلاوت میکردیم استاد جلسه صداتون خوبه دیگه، ترغیبمون کرد و تشویقمون کرد که در این راه حضور پیدا کنیم و بتونیم که قرائت رو انجام بدیم. بعد از اون یه جلسه تو مسجد بود که استاد عزیز ما مرادی بود که بهمون گفت بیا بخون و کم کم گفت سوره هجر استاد عبدالباسط رو به من داد و گفت رو ازش تقلید کن. دیگه ما کم کم دیگه شروع کردیم. जब मैं छोटा था महल्ले में कुरान की जो सिखाने की क्लासें होती थी
मैं अपने बड़े भाई के साथ क्लासों में जाता था, तो वहाँ पे क्लासों में जाके मैंने जब पढ़ने की कोशिश की तो उस्ताद को लगा कि मेरी आवाज़ अच्छी है तिलावत के लिए। उन्होंने आगे बुलाया, उन्होंने कहा कि वो गॉड गिफ्टेड बेहतरीन आवाज़ है आपकी, तो आके आप इसको आगे बढ़ाएं। उसके बाद फिर एक और जलसा जो है वो कुरान के हवाले से मस्जिद में था, तो वहाँ एक साहब ने, उस्ताद ने मुझे आगे जाके जो क़ारिब अब्दुल बासित के स्टाइल में पढ़ने के लिए एक सूरत दे दी और मैंने वहाँ से पढ़ना शुरू किया। और वहाँ जब लोगों ने उसको पसंद किया तो मैं मतलब भरपूर तरीके से मतलब इस तरफ आ गया। बहुत खूब। नस्अलुका या मन हुवा अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल रहमानुर रहीमुल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीजुल जब्बारुल मुतकब्बिरुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरुल गफ्फारुल गफ्फारुल वहाबुल रज़्ज़ाक़ुल फ़त्ताहुल अलीम القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكريم الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत अंदाज में अस्माए हुस्ना आपने पढ़े हैं। हमारे साथ मौजूद हैं बिशारत इंटरनेशनल कुरान ग्रुप, और ये ईरान से खास तौर पर पाकिस्तान में मौजूद हैं और बहुत से अवार्ड्स भी अब तक ये ईरान में हासिल कर चुके हैं, बल्कि दुनिया भर के बहुत से ममालिक में ये जाते रहते हैं। हमारे साथ मौजूद है ये ग्रुप, और इस वक्त नजमुद्दीन मूसवी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं जो कि ट्रांसलेट करेंगे, क्योंकि ये सारे पर्शियन बोलते हैं, ईरानी बोलते हैं, तो उर्दू में इंटरेक्शन जो हमारा होगा वो नजमुद्दीन साहब से होगा। नजमुद्दीन साहब, सबसे पहले तो आप इनके नाम बता दीजिएगा, कौन कौन हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि मेरे पास लिखे तो मौजूद हैं लेकिन मैं ये नहीं चाह रहा कि मैं गलत प्रोनाउंस करूं। ये सबसे बीच में जो बैठे हुए हैं सैयद मोहम्मद शरीयती साहब इस ग्रुप के लीडर हैं, और उनके बराबर में बैठे हुए आगाए रज़ा मर्दीहा नाम है। और ये आगाए अहमद ज़ैनली साहब हैं, इनके बराबर में बैठे हुए हैं। और मोहम्मद जाफ़र खुदा फरस्त, और ये चारों अफराद आए हैं। आपने मुहावरा सुना होगा, इस्फहान
निस्फ जहान। माशाल्लाह, आप सबको बहुत बहुत खुशामदीद है। और इनसे पूछिएगा इनका पाकिस्तान का एक्सपीरियंस कैसा रहा अब तक का? इनामी पुरसन मसलन के शुमाकिन 4वीं बार है مثلا چجور دیدین پاکستان رو؟ بسیار خوب. انگار وطن خود ماست. آدمای خیلی متدین که همه کوئی اجنبیت जब भी आए चौथा मर्तबा है, ये चौथे मर्तबा हम यहाँ पे, इससे पहले 3 दफ़ा आ चुके हैं। ये हमारा मतलब कभी अजनबियत महसूस नहीं हुआ, ऐसा लगा कि जैसे हमको तो ईरान में अच्छा अपना घर लगा, हमें ईरान की तरह ही लगा। यहाँ कोई तब्दीली अजनबियत कोई नहीं लगी मुझे। अच्छा, इनका कौन सा कितनी बार पाकिस्तान में इससे पहले भी आ चुके हैं और ये सारा कुछ स्टार्ट कब से हुआ? ये इनामी पुरसन की गुरु के तश्कील दौरान इन तरफ چجور تشویق شدیم این طرف آمدیم طرف تواشی و این چیزا؟ ما هممون قاری قرآن بودیم، تو جلسات قرآن با هم آشنا شدیم. سال 1376 که حالا به میلادی باید شما محاسبه کنید، این گروه حدود 30 سال تشکیل شده و بیش از 3000 برنامه در محافل مختلف ایران و خارج از کشور. ये कह रहे हैं कि ये हम छोटे थे, कुरान तिलावत करते थे, तो कुरान के जलसों के अंदर ये इनसे एक दूसरे से हमारी वाकफियत हो गई, दोस्ती हो गई। अच्छा, फिर जी हाँ, वो कुरान ही सीखते हुए कुरान के कारी भी हैं ये सब पे, और साथ ये जो ग्रुप जो हमारे ज़बान में जिस तरह हम कव्वाली कहते हैं, इस तरह ये ग्रुप में जो पढ़ते हैं इसको फ़ारसी में और अरबी में उसको तवाशी कहते हैं। तब ग्रुप जो है तवाशी इंटरनेशनल। तो कह रहे हैं उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता जो हमें मतलब बहुत पजीराई मिल गई, लोगों ने पसंद किया। 30 साल पहले हमने इस ग्रुप की बुनियाद रखी बशारत इंटरनेशनल के नाम से, और वहाँ ईरान में तकरीबन हमने 3000 से ऊपर प्रोग्राम्स किए। फिर उसके बाद जो है लोगों को पसंद आया तो हमें मतलब हम बाहर के मुल्कों तक बेचना शुरू किया, तो कई मुल्क गए, उनमें से ये पाकिस्तान जो है चौथी दफ़ा है यहाँ पे। गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और भी बहुत कुछ इनसे सुनेंगे। شمع بزم صفت دور درج لافتایی، گل گلشن ولایت مه برج هلعتایی، که وسیله نجاتی و صحیفه وجودی و خلیفه رسولی و لطیفه خدایی، که وسیله نجاتی و صحیفه وجودی و خلیفه رسولی و لطیفه خدایی. بخشد قدهی به تشنگان ده، نرد از تشنه مردن چو تو میکنی سقایی، چو تو میکنی سقایی. نز موج بحر ترسم، نز التهاب دریا، به سفینه نشستم که در اون تو ناخدایی. نز موج بحر ترسم، نز التهاب دریا، به سفینه نشستم که در اون تو ناخدایی. همه عاشقان کویت چو برهنه پای میدم، به 1000 کفش زرین ندهم برهنه پایی، ندهم برهنه پایی. همه عاشقان کویت چو برهنه پای میدم، به 1000 کفش زرین ندهم برهنه پایی، ندهم برهنه پایی. لعلی ابن ابی طالب خیر الورى وطالب الغالب، الغالب خیر الورى وطالب الغالب، الغالب بعد النبي ابن ابي طالب. لا تقبل التوبة من تائب إلا بحب ابن ابي طالب، إلا بحب ابن ابي طالب. لا تقبل التوبة من تائب إلا بحب ابن أبي طالب، إلا بحب ابن أبي طالب. إن علي بن أبي طالب خير الورى وطالب
قائم الغالب الغالب خير الورى قائم الغالب الغالب بعد النبي ابن أبي طالب لا تقبل التوبة من تائب إلا بحب ابن أبي طالب إلا بحب ابن أبي طالب إلا بحب ابن أبي طالب. بہت شکریہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ گروپ ایران سے خاص طور پر پاکستان میں موجود ہے. بشارت انٹرنیشنل قرآن گروپ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے اور چونکہ جو زبان ہے ان کی وہ اردو نہیں ہے تو ہمارے ساتھ نجم الدین صاحب موجود ہیں. نجم صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا اب اس گروپ کو پاکستان میں آئے ایک تو کتنا عرصہ ہو چکا ہے اب تک اور مزید کتنا ٹائم یہاں پر موجود ہیں اور آگے کی کیا پلانز ہیں؟ اچھا یہ جیسے کہ کامران صاحب آپ کو بتا چکے ہیں کہ یہ چوتھی دفعہ ہے کہ یہاں پاکستان میں موجود ہے مختلف شہروں میں لیکن اس دفعہ جو ابھی آئے ہیں جو 4 دن ہو رہے ہیں اور یہ جمعہ تک یہاں پہ موجود ہے مختلف اور چینلوں میں انشاءاللہ پرفارم کریں گے. تو ابھی جمعہ تک ہیں یہاں. اچھا سعودیہ کے حوالے سے بتائیے گا. ہم بریک میں بھی تذکرہ کر رہے تھے سعودیہ کے ایکسپیرینس کے حوالے سے. میں جاننا چاہوں گا اور وہاں پر ان کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ میں آپ کو بتا رہا تھا جیسے کہ انہوں نے کہا کہ یہ وہاں ایران گورنمنٹ کی طرف سے انعام کے طور پر عمرے میں بھیج دیا تھا ان کو کہ یہ وہاں پہ کمپٹیشن میں جب پوزیشن لے آئے تو وہاں بھیجا تھا. پھر وہاں جا کے انہوں نے مختلف جگہوں پہ جو ہے سعودی عرب میں پرفارم کیا. ٹھیک ہے بہت شکریہ نجم صاحب آپ کے وقت کا. آپ سب کے گروپ میں ہمارے پاس موجود رہے اور بہت خوبصورت آواز بھی ہے اور آپ کی آگے کے لیے بھی بہت سی دعائیں ہماری آپ کے ساتھ ہیں. تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی. ایک عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے. دوسرا قوم نکل کھڑی ہے اس ظلم کے خلاف تو ظلم ختم ہو جائے گا. یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے. اگر 420 کا مقدمہ تھا اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے. جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا کیس ختم کر دیتے. تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا. 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو یار 1.5 سال چلا. شخصی ضمانت کا کیس سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا. ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی. مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے. 102 دن کے بعد میں جیت گیا کیس بری ہو گیا. 102 دن کے بعد اپیل فائل کی ایکسپٹ کر لی. نہیں کرتے نا ایکسپٹ ختم ہو جاتا نا ظلم یار. بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا. پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور میں نہیں سنتا یہ کیس. کھڑے رہتے اپنے فیصلے مٹ جاتا ظلم. اللہ تعالیٰ نے بٹھایا اس ان کرسیوں پہ ان کو یار. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرتے ہیں. تو یا تو یہ فیصلے آئیں گے ظلم مٹ جائے گا یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.